अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं प्रोफेसर मज़हरुल्लाह कुरैशी और आपको अपने चैनल PFG न्यूज़ में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, मेरे चाहने वाले अक्सर सवाल करते हैं कि आपने अपने इस उर्दू नावल यानी गुले नरगिस का मौजू हमसाया मुल्क ईरान का क्यों रखा, यानी अपने मुल्क पाकिस्तान के किसी मौजू की बजाय ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशन का इंतखाब ही क्यों किया। इन जैसे और कई सवालों का जवाब देना अब मेरे लिए नहायत ज़रूरी हो गया था। ईरान के इनकलाब इस्लामी की हैसियत को सारी दुनिया ने ना चाहते हुए भी तस्लीम किया और इसके पीछे चूँकि फ़ौज या बाकायदा किसी सियासी पार्टी का हाथ ना था बल्कि नहत्ती अवाम इस इनकलाब की दाई समझी जाती है। किसी भी मुल्क की अवाम जब अपने लीडर के साथ खड़ी हो जाती है तो दुनिया का नक्शा ही बदल कर रख देती है। इसी को तो तारीख़दान अवामी क़ुव्वत कहते हैं। दुनिया के कई इनकलाबात भी इनकलाब का अवामी होना दिखाई देता है, लेकिन ईरान के इनकलाब इस्लामी में ये सिफ़त ज़्यादा आश्कार और नुमायाँ है। इस इनकलाब में ज़्यादातर आम लोग मैदान में आए जिन्होंने शाही हुकूमत की सरनगूनी और इस्लामी निज़ाम की बरकरारी का मुतालबा किया। कारीगर, मज़दूर, किसान, उलमा, स्टूडेंट, मुअल्लिम, गर्ज़ मुल्क के हर तबके से आम अवाम, आम लोगों के छोटे छोटे ग्रोह इस इनकलाब में हिस्सादार और शरीक थे। इनकलाब के अवामी होने की ये सिफ़त बहुत ही नुमायाँ है और दुनिया के दूसरे इनकलाबात में ज़्यादातर फ़ौजियों और सियासी पार्टियों का हाथ रहा है जिन्होंने मुसल्लहाना जंग करके काम को तमाम किया और फिर अवाम ने बाद में इनकी हमायत की। लेकिन इस इनकलाब में सारे आम लोग शरीक रहे और पूरी कुव्वत के साथ शहनशाह ईरान मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी का मुकाबला किया। यही वजह थी कि अमेरिका जैसी सुपर ताकत भी इस अवामी रेले के सामने खड़ी ना हो सकी। ईरान के इनकलाब पर आज तक दुनिया भर के तारीख़दानों ने बहुत तफसील के साथ लिखा है और आज तक लिखा जा रहा है। बेशुमार फिल्में और टीवी ड्रामा सीरियल भी बन चुके हैं, लेकिन मैंने इस नावल गुले नरगिस में अपने ज़ाती जज्बात और ख़याली सोच को एक मुनफरद और मुख्तलिफ़ अंदाज में पेश करने की जसारत की है। लेकिन इससे पहले कि बात को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, असल तारीख़ी हक़ाइक़ बताना या जानना भी नहायत ज़रूरी है। नाज़रीन, ये कहानी 1960 से 1970 की दहाई की है। ईरान में शिया मसलक के मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी की बादशाहत थी और सऊदी अरब में सुन्नी मसलक के शाह फैसल बादशाह थे। इन दोनों के आपस में अच्छे तल्लुकात थे और एक दिन ईरानी शहनशाह ने शाह फैसल को पैगाम भिजवाया कि आप अपने मुल्क सऊदी अरब को मॉडर्न बनाएं, जबकि आप अपने पुराने ख़यालात और नज़रिए के साथ मुल्क नौजवान मर्द और ख़ुसूसन ख़वातीन को आज़ादी दें और उन्हें काम के मौके और अपनी मर्ज़ी का लिबास पहनने की इजाज़त दें। इनके लिए साजगार माहौल मुहैया करें, सिनेमा घरों को खोलें, लिबरल पॉलिसी का ऐलान करें और ख़ास कर वुमेन रिफॉर्म्स करें वगैरह वगैरह। लेकिन शाह फैसल ने बजाय मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी की बात मानने के उसे समझाया कि आप कुछ अक्ल के नाखून लें। आपका मुल्क ईरान मजहबी लोगों से भरा पड़ा है और आपकी 90% से ज़्यादा आवाम दीन इस्लाम से मोहब्बत करती है, लेकिन इन्हें सेकुलर्स बनाने की कोशिश करोगे तो मार खाओगे। लेकिन मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी ने सऊदी फरमा रवां की बात ना मानी और उसने अपने मुल्क ईरान में वाइट रेवोल्यूशन रिफॉर्म्स यानी सफ़ेद इनकलाब का एक बड़ा प्रोग्राम बड़े ज़ोर शोर से फौरी शुरू कर दिया। सफ़ेद इनकलाब के तहत ईरान में बड़े बड़े फ्यूडल्स से ज़मीन लेकर गरीब किसानों को नहायत आसान शराइत पर तकसीम कर दी गई और हर ईरानी के लिए तालीम मुफ्त और लाजमी करार दे दी गई। ख़वातीन को पहली बार वोट डालने का हक़ दिया गया। सरकारी इदारों में ख़वातीन को नौकरियां दी जाने लगीं, यहाँ तक कि ख़वातीन आला अदलिया की जज भी बन सकती थीं। ये तो था शाह के सफ़ेद इनकलाब का सियासी और मुआशी पहलू कि शाह बड़े बड़े बाअसर ख़ानदानों और वडेरों की ताकत ख़त्म करके एक नई मिडल क्लास पैदा कर रहे थे जो इनकी बादशाहत के साथ वफादार रहे। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी था, वो ये कि वो अपने मुल्क ईरान को यूरोपियन तर्ज की जिद्दत पसंदी की तरफ लेकर जा रहे थे। ये मॉडर्नलाइजेशन इस वाइट रेवोल्यूशन का हिस्सा थी
اس کے تحت ایران میں سینما گھر کھل رہے تھے، انٹرنیشنل انٹرٹینمنٹ فیسٹیولز منعقد کیے جا رہے تھے اور خواتین کو اپنی مرضی کا لباس پہننے کی مکمل آزادی تھی۔ 1960 اور 70 کی دہائی میں ایران کا جو یہ دور تھا، اس دور کی اگر آپ تصاویر دیکھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے، لیکن محمد رضا شاہ پہلوی کا یہ سفید انقلاب ایران کے اندر دو طبقوں کو ناراض کر رہا تھا۔ ایک وہ جو اسلام پسند لوگ تھے، جو ایران کو مذہبی ریاست دیکھنا چاہتے تھے، اور اس طبقے کو اسلامی اسکالر آیت اللہ روح اللہ امام خمینی لیڈ کر رہے تھے، اور دوسرے وہ قوم پرست کمیونسٹ لوگ تھے جو یہ سمجھتے تھے کہ محمد رضا شاہ پہلوی کی حکومت میں کرپشن بہت زیادہ ہے اور ایرانی تیل کی آمدنی سے غریب طبقے کی بجائے امیر لوگوں کو زیادہ فائدہ پہنچایا جا رہا تھا، اور جس میں حقیقت بھی تھی۔ یہ ایرانی کمیونسٹ گروہ روسی انقلاب سے متاثر تھا اور اپنے ملک ایران میں بھی ایسا ہی کمیونسٹ طرز کا انقلاب لانا چاہتا تھا۔ اس کے علاوہ ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ شاہ ایران ماڈرن اور سیکولر ہونے کے باوجود اپنے سیاسی مخالفین سے بہت سختی سے پیش آتے تھے۔ ایرانی خفیہ ایجنسی سواد شاہ کے مخالفین کو اغوا کرنے، انہیں ٹارچر کرنے اور قتل کرنے کے لیے بہت بدنام تھے۔ وہ خاموشی سے لوگوں کو اٹھا کر لے جاتی اور پھر ان کی لاشیں ہی ملتی۔ اب ایران کی خفیہ ایجنسی سواد کی خوفناک کارروائیاں، زبردستی کے ماڈرنائزیشنز اور امیر غریب طبقوں میں جو فرق بڑھتا جانے لگا، تو اس نے شہنشاہ ایران محمد رضا شاہ پہلوی کے خلاف عوامی جذبات کو مزید بھڑکا دیا۔ ان بھڑکے ہوئے جذبات سے اسلام پسند اور کمیونسٹوں کی طاقت بھی بڑھنے لگی۔ یہ وقت 1975 کا وہ وقت تھا کہ ساری دنیا میں بڑی بڑی تبدیلیاں رونما ہو رہی۔ ویتنام سے امریکی فوج دم دبا کر بھاگ چکی تھی، کیوبا میں امریکہ کے خلاف ایک انقلاب کامیاب ہو چکا تھا، الجزائر میں بھی انقلاب آ چکا تھا اور بنگلہ دیش بھی پاکستان سے جدا ہو چکا۔ تو ان کمیونسٹوں اور مارکسٹوں قوم پرستوں کو لگتا تھا کہ اگر کوشش کی جائے تو وہ بھی ایران میں انقلاب لا سکتے ہیں، جیسے باقی جگہوں پر امریکی حامیوں کو شکست ہو چکی تھی، ویسے ہی وہ بھی اپنے امریکی اتحادی بادشاہ محمد رضا شاہ پہلوی کو گرا کر ایک نیا انقلاب کھڑا کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس گروہ کے مقبول لیڈر ڈاکٹر علی شریعتی تھے، جو اپنی اس تحریک کو ریڈ شیعت کا نام دیتے تھے، لہذا یہ دونوں لیڈرز آیت اللہ امام خمینی اور علی شریعتی دو بڑے نام تھے جو شاہ کے ہر کام کے خلاف تھے اور اس کے سفید انقلاب کو ناپسند کرتے۔ لیکن ناظرین، میدان میں صرف یہ دو نام ہی نہیں تھے، بلکہ ان کے علاوہ ایک تیسرے لیڈر بھی تھی جو ان دونوں کے بیچ میں تھے اور مقبول بھی بہت تھے اور ان دونوں کی نسبت نوجوان بھی تھے۔ یہ لیڈر امام موسیٰ صدر تھے۔ یہ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بڑی خوبصورت شخصیت کے عامل تھے۔ وہ ایک بار لبنان کے دورے پہ گئے اور وہاں اہل تشیع یعنی شیعہ مسلک کے لوگوں کی جب معاشی بدحالی دیکھی تو وہیں رک گئے اور مقامی شیعہ لوگوں کے ساتھ مل کر ایک تنظیم قائم کر ڈالی اور شیعہ آبادی کے لیے فلاحی ادارے بنانے شروع کر دیے۔ لیکن ان کا یہ سارا مشن جو تھا وہ ایک سیاسی فلاحی کام تھا۔ وہ میڈل ایسٹ اور گرد و نواح کی شیعہ کمیونٹی کو اکٹھا کر کے ایک بین المللی اتحاد قائم کرنا چاہتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ ایران کا شہنشاہ محمد رضا شاہ پہلوی دنیا بھر میں پھیلی ہوئی شیعہ کمیونٹی کے اتحاد کے لیے ان کی سرپرستی کرے۔ لبنان میں قیام کے دوران وہ بہت بڑے بڑے اجتماعات سے خطاب کرتے، لوگ ان کی بات سنتے، ان کا استقبال کرنے کے لیے گھنٹوں کھڑے رہتے۔ ان کے حامیوں کے پاس جدید اسلحہ بھی ہوتا تھا اور وہ ہوائی فائرنگ بھی کرتے تھے۔ امام موسیٰ صدر ایک سیکولر قوم پرست لیڈر تھے، یعنی مذہبی تو وہ پورے تھے مگر شدت پسند مذہبی نہیں تھے۔ وہ کرسچین لوگوں سے بھی میل جول رکھتے تھے، چرچ میں بھی جاتے تھے اور مسیحوں کے ہاتھ کے بنے ہوئے اشیاء بھی کھا لیتے تھے، جبکہ لبنان کے دیگر شیعہ لوگ ایسا ہرگز نہیں کرتے تھے۔ دراصل امام موسیٰ صدر آیت اللہ امام خمینی کے بالکل الٹ خیالاتوں کے حامی تھے۔ وہ ایران اور دیگر ممالک میں آباد شیعہ لوگوں کو فلاحی سیاسی طاقت بنانے کے قائل تھے، لیکن سخت مذہبی بنیادوں کی بجائے فلاحی اور منطقی بنیادوں پر وہ سب کچھ کر رہے تھے۔ اب جو واقعات تھے وہ یوں تھے کہ آیت اللہ امام خمینی 1964 سے ایران سے باہر جلا وطن تھے۔ وہ مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے
عراق کے مقدس شہر نجف میں ایک 2 منزلہ کچے مکان میں خاموشی کے ساتھ اپنی جلا وطنی کی زندگی گزار رہے تھے، اور ان کی عمر بھی اس وقت غالباً 70 سال سے اوپر ہو چکی تھی۔ اس لیے انہیں اس وقت وہاں بیٹھے ہوئے کسی بڑے انقلاب کی شاید توقع بھی نہ ہو، لیکن اس ریجن میں اوپر تلے چند ایسے واقعات رونما ہوئے جس نے امام خمینی کو مڈل ایسٹ کا ایک بہت بڑا سیاسی گیم چینجرز بنا دی۔